اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم معزز ناظرین ایک بار پھر اسلامک انفو اینڈ ہیلتھ میں آپ سب کا خوش آمدید امید کرتا ہوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے دوستوں اسماء الحسنیٰ کے اوپر یہ ہماری 49 نمبر کی ویڈیو ہے اس سے پہلے بھی ہم 48 ویڈیوز ڈال چکے ہیں اور اگر آپ کو مطلوبہ فائدہ جو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ اس میں نہیں ملتا تو پہلے کی ویڈیوز یا آنے والی ویڈیوز ضرور دیکھیں اور ایک دن میں تو شاید وہ ساری ویڈیوز دیکھنا مشکل ہے آپ ایک ایک دو دو کر کے ڈیلی ان ویڈیوز کو دیکھ سکتے ہیں اور ان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں تو چلیے اس کو شروع کرتے ہیں لیکن اس سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے اس کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے جو کوئی موذی مرض مثلا برسو آتشک و جزام وغیرہ میں گرفتار ہو وہ چاند کی 13، 14 اور 15 تاریخ کو روزے رکھے اور افطار کے بعد بکثرت اس اسم کو پڑھا کرے اور پانی پر دم کر کے پیئے انشاءاللہ وہ مرض دور ہو جائے گا 20 دن تک روزے رکھ کر افطار کے وقت 57 بار اس اسم کو پڑھنا موذی امراض کے لیے مفید ہے جس کے اپنے ساتھیوں میں عزت و حرمت نہ ہو وہ ہر صبح کو 99 بار یہ اسم پڑھ کر اپنے اوپر پھونکے انشاءاللہ عزت و حرمت حاصل ہوگی جو گرمیوں میں اس اسم کو پڑھے گا تشنگی سے مامون رہے گا جو اس اسم پر مداوت کرے گا یعنی اس اسم کو لگاتار پڑھتا رہے گا اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے تو اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو بزرگی عطا کریں گے تو دوستوں یہ تھے المجید و پڑھنے کے فائدے امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے گا کمنٹ کیجئے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجئے گا تاکہ آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا تھینکس فار واچنگ اللہ حافظ